बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ुबैर अली खान हूँ और आप मुझे फेसबुक और यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। कप्तान ने एक बड़ी सियासी चाल चली है जिसके बाद नवाज शरीफ के लिए जो तमाम रास्ते आसान लग रहे थे इक़्तिदार की तरफ जाने वाले, उनमें अब मुश्किलात आ गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला किया है कि अब उन्होंने तमाम सियासी जमातों के साथ रब्ता किया है और ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने आज एक अहम इजलास के बाद किया है और इस हवाले से पूरा मुकम्मल शेड्यूल तरतीब दे दिया है। और जो कुछ एलामिया आया है वो एलामिया तो हम आपको बताएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से जो जारी हुआ है, और उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लोगों से हमारी जो बात हुई है, जो कोर कमेटी के अरकान हैं, वो इस हवाले से क्या कहते हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ एक खबर इस्लामाबाद में अब ये है कि इस्लामाबाद के जो शहरी हैं उनका इलाज अब फौजी अफसरान करेंगे हस्पतालों में। जी हाँ, पाकिस्तान इस्लामाबाद की जो दो सबसे बड़े हस्पताल हैं सरकारी, पिम्स और उसके अलावा जो पोली क्लिनिक हॉस्पिटल है, उनके जो सरबराह हैं वो काफ़ी अरसे से उनकी जो सरबराह थे वो तैनात नहीं किए गए थे और उस पर ओहदे जो हैं वो खाली थे। अब वजारत सेहत ने वजारत दिफा को ख़त लिखा है और उन्होंने उनको कहा है कि अगर आपके पास मेडिकल कोर के कुछ लोग दस्तयाब हैं जो कि 21 ग्रेड की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट के लिए अवेलेबल हों, तो बराए मेहरबानी उनको हमें मतला करें ताकि हम पोली क्लिनिक और पिम्स हॉस्पिटल के अंदर जो है वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की जो खाली पोस्टें हैं वो फिलअप कर सकें, क्योंकि इनकी खाली जो पोस्टें हैं वो इतने अरसे तक हम खाली छोड़ नहीं सकते। तो अब इस्लामाबाद के दो बड़े अस्पताल हैं उनके सरबराह हाजिर सर्विस फौजी अफसरान मेडिकल कोर के जो लोग हैं वो तैनात होंगे और उनके मातहत जो है वो दीगर अमला जो है वो काम करेगा। यानी सिविलियन इदारों में हमने इससे पहले देखा कि सिविलियन इदारों में किस तरीके से फौजी अफसरान जो हैं वो तैनात किए जा रहे हैं। नादरा की जो सरबराही है वो भी इस वक्त हाजिर सर्विस मेजर जनरल वहाँ पर तैनात हैं। इसके अलावा माजी में हमने ये देखा कि नैब के ऊपर जो है वो रिटायर्ड फौजी अफसरान जो है वो तैनात रहे हैं। तो मुख्तलिफ ओहदों के ऊपर अब ये तैनातियाँ जो हैं वो की जा रही हैं और NDMA के जो चेयरमैन है वो भी इसी तरीके से वो इदारा भी जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर जो अफसरान आते हैं उनके मातहत है। तो बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनके ऊपर अब हाजिर सर्विस अफसरान जो है वो काम करेंगे। खैर, ये खबर थी, हमने कहा आप तक पहुंचा दी जाए। जो सियासी खबर है उसकी तरफ बढ़ते हैं। इमरान खान ने ये फैसला किया है कि अब तमाम सियासी जमातों को जो है वो उनके साथ रब्ता किया जाए। आइंदा हफ्ते से, मंडे से जो हफ्ता शुरू हो रहा है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द है, जो इससे पहले ताज़ियती वफ्द था, जिस तरह JUI फे के साथ मुलाकात हुई, उन्होंने कहा जी हम तो ताज़ियत करने गए थे, लेकिन अब बाकायदा अलामिया जारी कर दिया गया है कि आइंदा हफ्ते से तमाम सियासी जमातों के साथ जो है वो राब्ते किए जाएंगे। कोर कमेटी ने शेड्यूल को जो है ना वो हतमी मंजूरी उसकी दे दी है। अब शेड्यूल क्या है ये तो अभी तक मंजर आम पर नहीं है, लेकिन हमारी कुछ लोगों से बात हुई है, वो क्या कहते हैं उस पर आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक वफ्द है वो आइंदा हफ्ते में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी मुलाकात करेगा और हमारी इतलात के मुताबिक ये जो मुलाकात होगी वो डायरेक्ट आसिफ अली जरदारी के साथ मुलाकात नहीं होगी, बल्कि ये मुलाकात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर क़यादत जो टॉप टियर लीडरशिप में फर्स्ट टियर लीडरशिप है उनके साथ होगी। और जो सियासी कमेटी है जिसमें अली मोहम्मद खान है, असद कैसर हैं और इसके साथ बैरिस्टर सैफ हैं और कुछ वकला भी इसमें शामिल होंगे उनकी अवेलेबिलिटी को देखते हुए। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द जो है वो आइंदा हफ्ते मिल बैठेगा। इसके अलावा जो है MQM के वफ्द के साथ भी मुलाकात होगी, उनसे भी बातचीत होगी, जमात इस्लामी के साथ भी बात होगी, उनके साथ भी बातचीत होगी। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द है वो ANP के साथ भी बात करेगा और JUI जो पाकिस्तान है वो तो ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शरानी ग्रुप जो है वो उनके साथ मौजूद हैं। ज़रा ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर सियासी जमात के साथ रब्ता करेगी सिवाय 3 सियासी जमातों के साथ। वो किसके साथ है? एक तो मुस्लिम लीग नून के साथ कोई रब्ता नहीं किया जाएगा क्योंकि इस वक्त वो इस्टेब्लिशमेंट की जमात बनकर सामने आई है और कहा यह जा रहा है, इमरान खान ने वाज़ेह मौक़िफ़ दिया है कि नून लीग के साथ किसी किस्म का कोई रब्ता ना रखा जाए। बाकी जो सियासी जमातें हैं उनके साथ रब्ता किया जाए और रब्ते में क्या एजेंडा क्या होगा, मुलाकात के अंदर क्या एजेंडा होगा वो भी हम आपको बताते हैं।
اور مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے وہ کوئی ملاقات نہیں ہوگی، ان کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ کنگز پارٹی کے طور پر سامنے آئے ہیں. ان کو تو نظر آ رہا ہے کہ وہ بالکل وزیر اعظم بننے کے لیے آئے ہیں لندن سے نواز شریف. لیکن ابھی امتحان بہت زیادہ ہیں، عشق کے امتحان ابھی اور بھی ان کے جو ہے وہ لینے ہیں. اب آگے جو معاملہ ہے وہ کیا ہوگا، کیا کس بات پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کیا کوئی سیاسی اتحاد بن رہا ہے، کیا آئندہ انتخابات میں کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، تو اس کا جواب ہے نہیں. ابھی یہ معاملہ بہت جلد ہے. اس حوالے سے یہ کہنا کہ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، کوئی سیاسی اتحاد بن جائے گا، لیکن یہ معاملہ اس طرف جا رہا ہے جہاں پر ایک مضبوط اپوزیشن پارٹیز کا ایک مضبوط جو ہے وہ گروپ بنے گا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہوں گے، جس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لیڈ کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ JUI ہوگی، MQM ہوگی، ANP ہوگی، کیونکہ ان تمام سیاسی جماعتوں کو اس وقت وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی جو انتخابات سے قبل تمام سیاسی جماعتوں کو ملنی چاہیے. اب یہاں پر معاملہ یہ ہوگا کہ انتخابات کو لے کر ایک سیاسی حکمت عملی بنائی جائے گی. اور میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ اگر ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہ ملی، یعنی عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے، پاکستان تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیٹ ہے، اس کو انتخابات لڑنے کا صرف اجازت دی جائے، بلے کا نشان بیلٹ پہ ہونا چاہیے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو میدان میں اپنی جو الیکشن کیمپین ہے اس کی اجازت ہونی چاہیے. اس سے زیادہ کوئی اس سیاسی اتحاد کا کوئی مقصد نہیں ہوگا. لیکن اگر ان تمام سیاسی جماعتوں کو کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی، کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوتا جس میں ان کی جو پارٹیز ہیں ان کو کمپین کرنے کی کھلی اجازت نہیں ہوتی، بلے کا نشان نہیں ہوتا، پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پر جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، ضلع انتظامیہ جو ہے وہ وہاں پر چھیڑ چھاڑ کرے، سندھ میں JUI کا راستہ روکا جائے، پرویز خٹک کو JUI کے سامنے کھڑا کر دیا جائے، اس طرح کے اگر معاملے ہوں گے تو یہ سیاسی اتحاد جو ہے وہ کچھ ایسے فیصلے بھی لے سکتا ہے جو آئندہ انتخابات کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہو. اور میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ اس سیاسی اتحاد میں اگر ان کو کھل کر انتخابی سیاسی میدان میں کھل کر کھیلنے کی اجازت نہ دی گئی تو آپ کو یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک اتحاد بن جائے اور وہ اتحاد آئندہ انتخابات کا بائیکاٹ بھی کر سکے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. اور میری ایک اہم رہنما سے بات ہوئی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ہمارے تمام آپشنز کھلے ہیں، ہم نے صرف ابتدا کی ہے بات چیت کی. اگر ہمارے راستے روکے گئے، اگر ہماری آواز کو دبایا گیا تو پھر ہمارے پاس تمام آپشنز موجود ہیں، اور ہم اس الیکشن کو کسی صورت بھی لیجیٹیمیٹ نہیں بننے دیں گے اگر انتخابات سے پہلے ہی دھاندلی کا جو رول ہے وہ پلے کیا جا رہا ہو. تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹیرین پارٹی جو پرویز خٹک جس کی سربراہی کر رہے ہیں، ان کو اسٹیبلشمنٹ بھی، ضلع انتظامیہ بھی، ضلعی پولیس بھی خیبر پختونخوا کی حد تک ان کو سپورٹ کر رہی ہے. دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو پنجاب میں جہانگیر ترین کی پارٹی اور مسلم لیگ نون کی پارٹی کو بالکل کھلے عام جلسے کرنے کی اجازت ہے. ان کے جلسوں میں ضلعی انتظامیہ، پولیس، دیگر جو محکمے ہیں ان کو لانے کی اجازت ہے. پیسے دے دے کر لوگوں کو لایا جا رہا ہے. خیبر پختونخوا کے ضلع ایبٹ آباد میں پرویز خٹک نے جو ہے وہ ایک جلسہ کیا ہے، اور میری اطلاع کے مطابق وہاں پہ محکمہ جنگلات، محکمہ تعلیم اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس کے جو لوگ ہیں وہ بھی اس جلسے میں شامل تھے. کارنر میٹنگ تھی، 300 سے زائد لوگ وہاں پر موجود نہیں تھے، اور ان اہلکاروں کو پیسے بھی دیے گئے ہیں. اس کے ساتھ آج جو جہانیہ میں، تحصیل جہانیہ میں ایک جلسہ ہوا ہے جہانگیر ترین کی جماعت کا، اس میں خواتین کو پیسے دے کر لایا گیا. ہمارے جرنلسٹ ہے احسن واحد، انہوں نے ہم نیوز ڈیجیٹل کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ ویڈیوز وہاں سے کی ہیں، جہاں پر سامنے وہ کہہ رہی ہیں خواتین کہ ہمیں کھانے اور پیسے کے لالچ دے کر یہاں پر لایا گیا ہے، 1000 روپے فی کس جو ہے وہ لایا گیا ہے. تو یہ تمام تر جو سپورٹ سسٹم ہے پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، وہ مسلم لیگ نون، جہانگیر ترین، پرویز خٹک کو جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی حد میں تمام پولیٹیکل جو سپورٹ سسٹم ہے ان کو دیا جا رہا ہے. اور جو کارنر ہے اس وقت، جو کارنر محسوس کر رہے ہیں سب سے بڑی سیاسی جماعت جو کہ جن کی پورے پاکستان میں اس وقت نمائندگی ہے، پاکستان تحریک انصاف، سندھ کی سب سے بڑی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی، اور خیبر پختونخوا اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں ایک اہم جو ہے وہ مؤثر آواز رکھنے والی اور مذہبی ووٹر کا ایک بہت بڑا حصہ جماعت JUI جو ہے وہ اس وقت
کارنر فیل کر رہی ہے. تو یہ ایک سیاسی اتحاد بن سکتا ہے. اس میں جماعت اسلامی بھی ہوگی جن کے کارکنان کے اوپر آج اسلام آباد کے دل میں اسلام آباد پولیس نے تشدد کیا، صرف یہ کہ فلسطین کے حق میں وہ مظاہرہ وہاں پر ہو رہا تھا. تو یہ تمام ایک سیاسی ہلچل مچ رہی ہے اور نواز شریف کے لیے جو اقتدار کی سیڑھیاں ہیں وہ چڑھنا اتنا آسان نہیں ہوگی. ابھی اس کے امتحان اور بھی ہے. اگلے ولاگ تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.